السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. پیارے دوستو, ایک بار پھر سے حاضر ہوں آپ سبھی کی خدمت میں بہت ہی عزمدار نسخے کے ساتھ میں. دوستو, آج کا نسخہ بہت ہی زیادہ پاورفل ہونے والا ہے. یہ نسخہ اتنا پاورفل ہے کہ 40 سے 50 دن کے اندر آپ کی نامردگی کو جڑ سے دور کر دے گا, جڑ سے ختم کر دے گا. یعنی کہ جو لوگ یہ بولتے ہیں کہ بہت ہی زیادہ مہنگی مہنگی دوائیاں خالی ہیں, حکیموں کے پاس سے کچھ بھی رزلٹ نہیں آ رہا ہے, زیرو برابر بھی ریزلٹ نہیں ہے, تو میں ان کو بتا دوں, یہ ایک ایسا کیپسول تیار ہوگا اس پاؤڈر سے کہ آپ کے اندر جتنی بھی نامردی کی شکایت ہے, یعنی کہ بچپن میں بہت زیادہ غلط کام کیے ہیں اور آپ باہر رہتے ہیں اور جو ہے تنہائی میں رہ کر آپ سے بہت زیادہ غلط کام ہوئے ہیں, اس لیے عضو آپ کا بوڑا ہو چکا ہے, تو یہ نسخہ آپ ہی کے لیے ہے. ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سے ایک گزارش ہے, اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سب سے پہلے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل بٹن کو بھی آن کریں تاکہ آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچے. دوستو, یہ نسخہ تھوڑا کوسٹلی تو ہے, اس میں 2-3 چیزیں ایسی ہیں جو آپ کو اچھے حکیم کے پاس سے ہی ملیں گی, اور یہ نسخہ اگر آپ نے تیار کر لیا تو میں اتنے شرط کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ 40 سے 50 دن کے اندر آپ کی نامردی بالکل ختم ہو جائے گی. آپ کے اندر وہ قوت پیدا ہو جائے گی جو کبھی 16 سال کی عمر میں ہوا کرتی تھی, یعنی کہ عضو ایسے کام کرے گا جیسے آپ کے اندر جوانی بحال ہے, ابھی جوانی کا دور چل رہا ہے, ایسے آپ کا عضو اٹھ کر آئے گا. تو دوستو, یہ آج کا نسخہ ہے. یہ کچھ چیزیں پنساری کے یہاں ملیں گی, کچھ حکیم کے یہاں ملیں گی, جو لوگ باہر رہتے ہیں وہ بھی اس کو بنائیں, وہ بھی اس کو تیار کریں, بہت ہی زبردست رزلٹ ہے. نسخہ اتار لیجئے. نسخے میں کیا کیا لینا ہے, سب سے پہلے لینی ہے کستوری 3 گرام, یہ مین چیز ہے, سونے کی بھسم 1 رتی, کستے تانبا 3 گرام, اکرکرا 30 گرام, جوتری 30 گرام, لونگ 2 گرام. یہ جو لونگ, اکرکرا اور جوتری ہے, ان تینوں کا پاؤڈر بنانا ہے اور کستے اس میں ملا لینے ہیں, کستوری بھی اس میں ملا لینا ہے, جیسا آپ کو اسکرین پر رکھا ہوا دکھ رہا ہے ایسا پاؤڈر تیار کر لیں اس کا. اس کے بعد آپ کو اسے جو ہے کیپسول کے اندر بھرنا ہے, بڑا سائز جو آتا ہے کیپسول کا اس کے اندر اس کو بھر لینا ہے. اب آپ کو اسے استعمال کیسے کرنا ہے, استعمال کرنا ہے آپ کو صبح ناشتے کے 1 گھنٹہ بعد اور رات میں کھانے کے 1 گھنٹہ بعد دودھ کے ساتھ. یقین مانیے اتنا زبردست فارمولا ہے. میں نے ایک حضرات کو دیا تھا, باہر بھیجا تھا, اس نے صرف 40 دن کھایا تھا, آج بھی اس کے میرے پاس فون آتے ہیں کہ حکیم صاحب بہت ہی عمدہ رزلٹ تھا اس نسخے کا. یہ نسخہ ایک ایسا نسخہ ہے, کوئی حکیم یہ چیز آپ کو نہیں بتائے گا جو چیز میں بتا دیتا ہوں اپنے چینل پر. تو دوستو, یہ نسخہ کیسا لگا کمنٹ کر کے ضرور بتائیں. ویڈیو اچھا لگا تو لائک کرنا, چینل کو بھی سبسکرائب کرنا. دیجئے مجھے اجازت, ملتا ہوں آپ کو اگلی ویڈیو میں اور اچھا نسخہ لے کر. اللہ حافظ.